اور اب آپ کو بتائیں گے کہ نئے پشاور نے بی آر ٹی میں مبینہ بے ضابطیوں کے خلاف تحقیقات کا آغاز کر دیا. نئے پشاور ٹیم کی بی آر ٹی دستاویزات تحویل میں لینے کے لیے پی ڈی اے آفس آمد. نئے پشاور عدالت کے حکم پر بی آر ٹی میں مبینہ بے ضابطیوں کی تحقیقات کر رہی ہے. بیورو چیف کیپٹل ٹی وی پشاور عبدالحکیم اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جان لیتے ہیں. عبدالحکیم اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل, گزشتہ روز پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے بی آر ٹی میں مبینہ کرپشن سے متعلق نیب کو ایک فیصلہ کیا گیا تھا, اور بی آر ٹی کے تمام دستاویزات کے قبضے میں لے کر تحقیقات کی جائیں. اس حوالے سے جو پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے وہاں پر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے عبدالحکیم, بہت شکریہ آپ کا.